بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کنسٹرکشن گائیڈ بائی یاسم انحاس میں خوش آمدید. آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ کو پاکستان کے اندر سولر پینل کے آج کی ڈیٹ کے تازہ ترین ڈیٹ کے بارے میں بتائیں گے کہ پاکستان کے اندر جو مختلف کمپنیز ہیں مثلاً لونجی، جنکو، کینیڈین، رینا، جے اے، میسن، زیڈ اینڈ شائن، ٹرینا، ہواسن اور دیگر اس طرح کی جو بڑی کمپنیز ہیں ان کے ایک پینل کے آج کی ڈیٹ کے تازہ ترین ڈیٹ کیا ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر بھی سولر پینل کے تازہ ترین ڈیٹس کے متعلق بتائیں گے کہ پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر دکاندار حضرات کیا کیا ریٹ کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ چارج کر رہے ہیں. ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ تمام ویڈیوز کی نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت ملتے رہیں اور آپ ان معلومات سے فائدہ اٹھاتے رہیں. جو آپ ہماری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور یہ آپ دوستوں کی طرف سے ہمارے لیے انعام ہوتا ہے. اس کے بعد ہم کوشش کرتے ہیں کہ بہتر سے بہتر اور معیاری ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کر سکیں. ابھی ہم بات کر لیتے ہیں سب سے پہلے لونجی کے سولر پینلز کی. لونجی ہیمو 5 کا جو 555 واٹ کا ایک سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 16,100 روپے کا، جبکہ لونجی ہیمو 6 کا 575 واٹ کا جو ایک سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 17,800 روپے کا، اور لونجی ہیمو 7 کا جو 580 واٹ کا سنگل گلاس ڈاکومنٹڈ ایک ریٹ سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 18,600 روپے کا. اسی طرح اگر جے اے کا 545 واٹ کا جو سنگل گلاس ڈاکومنٹڈ ایک ریٹ سولر پینل ہے اس کی بات کریں تو وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 15,300 روپے کا، اور جے اے کا 550 واٹ کا بائیفیشل یعنی ڈبل گلاس ڈاکومنٹڈ ایک ریٹ سولر پینل آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 15,400 روپے کا. زیڈ اینڈ شائن کا 545 واٹ کا ایک سولر پینل کی بات کریں تو وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 15,800 روپے کا، جبکہ میسن کا 550 واٹ کا جو ڈاکومنٹڈ ایک ریٹ سولر پینل ہے اس کا ایک پینل آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 17,100 روپے کا، اور جنکو کا 555 واٹ کا جو ایک سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 16,100 روپے کا. اور جنکو کا یہ جو 555 واٹ کا سولر پینل ہے یہ پی ٹائپ کا سولر پینل ہے. ابھی جنکو کا این ٹائپ کا 580 واٹ کا جو سولر پینل ہے اس میں سنگل گلاس ڈاکومنٹڈ ایک ریٹ سولر پینل کی بات کریں تو وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 18,000 روپے کا، جبکہ جنکو کے اندر این ٹائپ 580 واٹ کا جو سولر پینل ہے جو کہ بائیفیشل ہے یعنی ڈبل گلاس ڈاکومنٹڈ ایک ریٹ ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 18,000 روپے کا. کینیڈین کا 575 واٹ کا جو ٹاپ کان سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 17,800 روپے کا، اور کینیڈین کا 650 واٹ کا جو ڈاکومنٹڈ ایک ریٹ سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 18,900 روپے کا، اور کینیڈین کا ہی 555 واٹ کا جو پی ٹائپ کا سنگل گلاس ڈاکومنٹڈ ایک گریڈ سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 16,100 روپے کا. ٹرینا کا 550 واٹ کا جو سنگل گلاس ڈاکومنٹڈ ایک گریڈ سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 16,000 روپے کا، جبکہ ہواسن کا 730 واٹ کا جو ڈاکومنٹڈ ایک گریڈ سولر پینل ہے جو کہ پاکستان کے جو سب سے بڑے سولر پینل ہیں ان کے اندر اس کا شمار ہوتا ہے، یہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 24,800 روپے کا. رینا کا 575 واٹ کا جو بائیفیشل یعنی ڈبل گلاس ڈاکومنٹڈ ایک ریٹ سولر پینل ہے وہ آپ کو آج کی ڈیٹ کے اندر ملے گا 17,200 روپے کا. یہ تھے دوستو پاکستان کے اندر مختلف کمپنیز جن میں لونجی، جنکو، کینیڈین، رینا، میسن، زیڈ اینڈ شائن اور دیگر اس طرح کی کمپنیز شامل ہیں ان کے ایک پینل کے آج کی ڈیٹ کے تازہ ترین ڈیٹ. ابھی بات کر لیتے ہیں پاکستان کے مختلف شہروں مثلا لاہور، کراچی، اسلام آباد، فیصل آباد، گوجرانوالہ، پشاور، مظفر آباد، کوئٹہ اور راولپنڈی کے اندر پر واٹ سولر پینل کے آج کی ڈیٹ کے تازہ ترین ڈیٹ کی. سب سے پہلے ہم بات کریں گے کراچی کی. کراچی کے اندر آپ کو پر واٹ سولر پینل کا ریٹ 2829 روپے سے لے کر 3132 روپے پر واٹ کے درمیان ملے گا، جبکہ لاہور کے اندر آپ کو سولر پینل کا ریٹ 29 روپے سے لے کر 3233 روپے پر واٹ کے درمیان ملے گا، جبکہ اسلام آباد کے اندر آپ کو سولر پینل کا ریٹ 2930 روپے سے لے کر 3233 روپے پر واٹ کے درمیان ملے گا. اسی طرح اگر پشاور کی بات کریں تو وہاں پر بھی آپ کو سولر پینل کا ریٹ 29 روپے سے لے کر 33 روپے پر واٹ کے درمیان ملے گا، اور راولپنڈی کی بات کر لیں تو وہاں پر آپ کو سولر پینل کا ریٹ 2930 روپے سے لے کر 3334 روپے پر واٹ کے درمیان ملے گا. اسی طرح اگر آپ دیگر شہروں کے اندر سولر پینل کے پر واٹ کے تازہ ترین ریٹ کے بارے میں جاننا چاہیں کہ وہاں پر دکاندار حضرات آپ سے کیا کیا پیسے چارج کر رہے ہیں تو اس کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ cgam.pk پر وزٹ کریں. وہاں پر آپ کو نہ صرف سولر پینل، انورٹر، بیٹریز بلکہ دیگر کنسٹرکشن مٹیریل کے تازہ ترین ریٹس بھی بآسانی مل جائیں گے. یہ تھی اب تک کی ویڈیو. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو برائے کرم اسے لائک کر دیجیے اور اگر چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیں. انشاءاللہ نئی ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.